رات کا کھانا بھی نہار منہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اپنی اگر آپ ورک میں ہیں تو آپ رات کو کھانے کھانے کے 3 گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد وہ 2 چمچ نیم گرم پانی کے ساتھ آپ نے کھانی ہے. اور صبح کو بھی میں کہتی ہوں الحمدللہ 2 ہفتوں میں انشاءاللہ آپ کا موٹاپا ایسے غائب ہوگا, ایسے غائب ہوگا کم از کم یہ 20 کلو وزن, کم از کم 20 کلو وزن جو میں نے آپ کو تسبیح بتائی ہے وہ بہت ہی جلالی ہے. وہ ایسے موٹاپے کو ختم کرتی ہے جیسے پانی کی طرح انسان کے اندر سے وہ نکل جاتا ہے. اور سب سے بڑی بات کہ انسان اگر سگریٹ پیتا ہے, جو میرا بھائی, اس کے لیے تو بہت ہی نایاب نسخہ ہے نا, وہ لازمن کیجیے گا, کیونکہ تو بناؤز بلا سگریٹ سے جو ٹار بنتا ہے وہ کینسر, ہیپاٹائٹس سی, ٹھیک ہے, اور یہ جو پیلا یرکان ہے ہیپاٹائٹس اے بی سی تینوں میں سے کینسر کے مریض, ٹی بی کے مریض, شوگر کے مریض, بہت سی بیماریوں میں لاحق ہوتے ہیں. میرا پہلا نسخہ آپ یاد رکھیے گا, ریون چینی, کل میں نے آپ کو کہا تھا ریون چینی, سونڈ یعنی کہ ادرک, سوکھی ہوئی ادرک, ریون چینی اور میٹھا سوڈا. میں کہتی ہوں جو بھائی سگریٹ پیتے ہیں نا تو وہ بے مثال عمل ہے, بے مثال طریقہ ہے, وہ آپ کریں. وہ میرے والد صاحب پوری دنیا کے لوگوں کو دیتے ہیں, یہاں تک کہ جب سعودی عرب بھی جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی جو عربی لوگ ہوتے ہیں ان کو وہ نسخہ خود بنا کر دیتے ہیں, ادھر سے لے کر جاتے ہیں وہاں دیتے ہیں. فی سبیل اللہ ہم نے جو ایک اللہ کے نام پر فی سبیل اللہ ہم نے اپنے آپ کو کر دیا کہ ہم جو کام کریں گے اپنے رب کے نام پر کریں گے, اپنے رب کے لوگوں کے نام کریں گے, ان کی تکلیفوں کو ختم کریں گے. ہم نے کوشش کی اس بیڑے کو اٹھانے کی, آپ کا ہے کہ صدقہ جاریہ نسخے ہیں, آپ آگے پھیلائیں اور ایمان کی روشنی منور کریں, اور آپ بھی اس کا ثواب آپ کو بھی اللہ پاک فرمائے. اجازت دے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. میرے چینل کو شیئر کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کا بٹن آن کریں تو میرے تمام ویڈیو آپ تک پہنچ جائے کرے گی انشاءاللہ. اجازت دیں, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو ایک ایسی نایاب ڈرنک بتانے جا رہی ہوں جو بہت ہی کمال اور بہت ہی لاجواب ہے, صرف اور صرف آپ نے کیا کرنا ہے, ایک کھیرا اور ایک لیمن, سیب 2 عدد اور پودینہ, ٹھیک ہے, ان سب کو آپ نے بلینڈر میں ڈال کرنا, گرائنڈ کر لینا ہے, اور بلینڈر میں ڈال کر گرائنڈ کر لینا ہے. جب اس کا جوس بن جائے گا, اگر آپ اس کو ویسے پی سکتے ہیں تو وہ بھی اچھا ہے, اگر آپ نہیں پینا چاہتے تو اس کو چھان کر اس کا جوس نکال کر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. صرف صبح و شام آپ نے یہ ڈرنک استعمال کرنی ہے, اور الرحمن 11 مرتبہ یا 33 مرتبہ لاس من پڑھ لیجئے گا. اس سے ایک تو آپ کے جسم میں حرارت آ جائے گی, ٹھیک ہے, اللہ کے نام سے, کیونکہ جلالی ہے تو بہت جلدی فاقہ ہوتا ہے. لازمن یہ ٹپس سمائیے گا, اور اگر آپ کو اس ٹپس سے فرق پڑتا ہے تو دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں کہ اس ٹپس کے کیا فائدے ہیں, ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ اجازت دے, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. دوبارہ اگر کسی بھی ٹپس کی آپ کو ضرورت ہو یا آپ چاہتے ہوں کہ دوبارہ آپ مطلب کہ بتائی جائے یا اس کی انفارمیشن دوبارہ دی جائے تو دوبارہ بھی ہم بتائیں گے. لیکن اگر آپ بنی بنائی بھی لینا چاہتے ہیں تو ہماری کتنی ساری جو ہے مطلب کہ میڈیسنس وغیرہ یا ایسی دوائیاں جو ہربل ہیں وہ بھی ملتی ہیں, لیکن اسی لیے آپ کے ساتھ تمام شیئر کی جا رہی ہیں کہ آپ خود بنا لیں, ٹھیک ہے. تمام شیئر اس لیے کی گئی تاکہ آپ خود بنائیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ حافظ.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتے ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ موٹاپے کا نسخہ پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی لاجواب، بہت ہی عمدہ ہے، بہت ہی نایاب ہے۔ آپ نے لازمن یہ جو میں آپ کو بتاؤں گی وہ آپ نے لازمن کرنا ہے۔ صرف آپ نے کیا کرنا ہے، دیسی میتھی دانا، دیسی اجوائن، کلونجی اور ثابت اسبغول، غور سے سننے، دیسی میتھی دانا، اجوائن وہ بھی دیسی، اور کلونجی اور ثابت اسبغول، اسبغول کا دانا، ان سب کو ہلکا سا بس آپ نے گرائنڈ کرنا ہے، زیادہ پاؤڈر نہیں بنانا، ٹھیک ہے۔ ان سب کو نیم گرم پانی کے ساتھ صبح و شام الحمدللہ کی تسبیح کے ساتھ آپ نے، پہلے آپ الحمدللہ کی تسبیح پڑھیں گے پھر آپ یہ کھائیں گے، ٹھیک ہے، تاکہ اللہ پاک، جس کام میں اللہ پاک کا نام شروع ہو جاتا ہے، یہ جس کام میں اللہ پاک کا نام ہو، وہ کام بہت ہی جلدی اللہ پاک مطلب کہ قبول و منظور فرماتے ہیں، اور بہت جلدی اس کا فائدہ اور افاقہ ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اور اگر آپ لوگوں کو میری ٹپس پسند آتی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کو فرق محسوس ہوگا۔ ایک چھوٹا سا نسخہ ہے لیکن بہت ہی کمال کا ہے۔ ان بہن بھائیوں کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے جو آفس میں کام کرتے ہیں، جو ہر وقت بیٹھے رہتے ہیں، گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں، ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے، اور ان بہنوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے جو ڈلیوری کے بعد بہت ان چیزوں کا شکار ہوتی ہیں، تو ان کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ لازمن کیجیے گا، اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے یہاں سر نسخہ پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی لاجواب، بہت ہی باکمال نسخہ ہے، اور ایسے وزن کم کرتا ہے کہ آپ خود، صرف ایک تسبیح ہے اور چھوٹا سا نسخہ ہے، آپ نے صرف اور صرف اللہ اکبر، اللہ اکبر ایک تسبیح پڑھ کر، اور کالا نمک تھوڑا سا، اور اجوائن ہلکی سی پسی ہوئی، دیسی اجوائن ہلکی سی پسی ہوئی، خشک پودینہ، اور خشک پودینہ بھی اس کے ساتھ آپ نے لائٹ سا پیس لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دونوں چیزیں آپ نے اللہ اکبر کی تسبیح پڑھ کے اس کے اوپر دم کر کے تو پھر کھانا ہے۔ تو صبح نہار منہ آپ نے نیم گرم پانی کے ساتھ ایک چمچ بس آپ کھائیں گے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہت جلدی آپ کو فرق پڑے گا، بہت جلدی جو ہے اس کا اثر ہوتا ہے۔ آپ لازمن کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کو ضرور کامیابی ہوگی۔ اسی عمل کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ بہت نایاب تسبیح ہے اللہ اکبر کی، اور بہت جلدی اثر کرتی ہے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ نے جس طرح میرے عملیات کو پسند کیا، اسی طرح آپ نے میرے موٹاپے کی جتنی بھی میں نے ٹپس آپ کو بتائی ہیں، آپ نے ان کو بھی بہت پسند کیا۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ موٹاپے کی ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال اور بہت ہی نایاب ہے۔ آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے، ایک سیرپ بنانا ہے۔ کیا کرنا ہے، ایک سیرپ بنانا ہے۔ آپ نے کیا لینا ہے، کلونجی کا تیل، اور
کلونجی کا تیل اور پیاز کا تیل، کلونجی کا تیل اور پیاز کا تیل آپ نے لے لینا ہے اور ان دونوں کو مکس کر لینا ہے، ان دونوں کے ایک ڈراپ بوتل میں ڈال کے جس کے اندر سے ڈراپ ٹائپ نکلتے ہیں، 25 قطرے، 21 قطرے، 25 قطرے، تاک قطرے آپ نے صبح نہار منہ فجر کے ٹائم آپ نے پینے ہیں، اور الرحمان کی جو ورد کرنا ہے، الرحمان کی تسبیح کا آپ نے ورد کرتے کرتے سو جانا ہے، قطرے پی کر اور ورد کرتے کرتے الرحمان الرحمان یا رحمان یا رحمان پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں۔ میں کہتی ہوں کہ الحمدللہ میرا کوئی نسخہ میں آپ کو 10 مہینے کا، 3 مہینے کا، 4 مہینے کا نہیں دوں گی، 1 مہینے کا نسخہ، 21 دن کا نسخہ، 41 دن کا، 11 دن کا نسخہ میرا ہوگا انشاءاللہ۔ 11 دن کے اندر اندر آپ دیکھیے گا آپ کا موٹاپا کیسے غائب ہوتا ہے، آپ لازمن یہ کیجیے گا، بہت چھوٹا سا نسخہ، بہت ہی باکمال ہے، الرحمان بابرکت نام، میرے رب کا نام، بہت ہی کمال کا نام۔ تو آپ نے الرحمان کے نام کی تسبیح کرتے کرتے آپ نے سونا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کامیابی اور کامرانی آپ کو نصیب ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اگر میرے نسخے آپ کو پسند آ رہے ہیں، میرے والد صاحب کے نایاب نسخے ہیں۔ اچھا، میرے والد صاحب کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں نیکی کر دریا میں ڈال، یہ مت دیکھو کہ تمہاری نیکی کا تمہیں اجر مل رہا ہے، لوگ پسند کر رہے ہیں کہ نہیں، نہیں، تم کیا کر رہی ہو، تم یہ دیکھو۔ میرے والد صاحب نے مجھے سمجھایا کہ بیٹا، امیات کی دنیا میں اگر آپ لوگوں کو بتاتے ہو تو اس کے ساتھ ساتھ ان کی صحت کے بارے میں بھی بتاؤ، ان کی تکلیفوں کے بارے میں بھی ان سے شیئر کرو، وظائف بتاؤ۔ مجھے بہت خوشی ہوئی، میں نے کہا ٹھیک ہے والد صاحب، میں ان کے ساتھ ان کی صحت کے بارے میں بھی، تو جو موٹاپے کی بہت سارے کمنٹس آئے تھے کہ آپ نے پلیز موٹاپے کا کوئی اسلامی طریقہ بتائیں، تو میرے تمام طریقے اسلامی ہیں، آپ کر کے دیکھیے گا، چھوٹے چھوٹے نسخے ہیں، میں کہتی ہوں باکمال ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دے، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور شیئر کریں، صدقہ جاریہ میری ویڈیو ہے، اجازت دیں، ایمان پھیلانا آپ کا کام ہے، میں نے آپ تک پہنچایا، آگے آپ پہنچائے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے، اللہ حافظ۔